اللہ پاک ہر چیز سے پاک ہے، لیکن وہ کیا کرتا ہے کہ درود پاک درود اپنے محبوب پہ بھیجتا ہے۔ یہ جو ہے اللہ کی سنت، انبیاء علیہ السلام کی سنت اور صحابہ کی سنت ہے۔ اس میں سب حضرات دل سے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھیے کہ صلی تیبہ
محمد صلى الله عليه وسلم.